يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله کیا ہے کسی سے کام تجھے دیکھنے کے بعد کیا ہے کسی سے کام تجھے دیکھنے کے بعد کیا ہے کسی سے کام تجھے دیکھنے کے بعد سب کو میرا سلام تجھے دیکھنے کے بعد سب کو میرا سلام تجھے دیکھنے کے بعد جس کو تیری نگاہ نے مخمور کر دیا جس کو یا خواجہ ثنائے محمد جس کو تیری نگاہ نے مخمور کر دیا وہ کیا پیے گا جام تجھے دیکھنے کے بعد وہ کیا پیے گا جام تجھے دیکھنے کے بعد رات گزری تو ساری اتر جائے گی تیری نظروں سے پی ہے خدا کی قسم عمر ساری نشے میں گزر جائے گی پڑھئے وہ کیا پیے گا جام تجھے دیکھنے کے بعد سب کو میرا سلام تجھے دیکھنے کے بعد سب کو میرا سلام تجھے دیکھنے کے بعد ہمیں آ کے تیرے شہر سے واپس نہ جائیں گے شہر سے واپس نہ جائیں گے یہ فیصلہ کیا ہے تجھے دیکھنے کے بعد یا رسول اللہ یہ فیصلہ کیا ہے تجھے دیکھنے کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے تجھے دیکھنے کے ارے جلوہ کسی کا ہو یا تجلی کسی کا ہو جلوہ کسی کا ہو یا تجلی کسی کا ہو دیکھنا حرام تجھے دیکھنے کے بعد ہے دیکھنا حرام تجھے دیکھنے کے بعد سب کو میرا سلام تجھے دیکھنے کے بعد بڑا خوبصورت شعر ہے یا رسول اللہ میں سجدہ کروں گر تجھ کو تو کافر کہیں گے لوگ سجدہ کروں گر تجھ کو تو کافر کہیں گے لوگ پر یہ کون سوچتا ہے تجھے دیکھنے کے بعد
ये कौन सोचता है तुझे देखने के बाद, सबको मेरा सलाम तुझे देखने के बाद। मेरी ताहयात के दुश्वार मरहले, हयात के दुश्वार मरहले हल हो गए तमाम तुझे देखने के बाद, सबको मेरा सलाम तुझे दे। मेरा यार सामने है, मुझे कैफ हो रहा, किबला रू न पूछो, हल हो गए तमाम तुझे दे।